अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरा सलाम तमाम पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों को भी, और तमाम उन लोगों को जो ये चैनल देख रहे हैं। पाकबान टीवी की तरफ से मैं हूँ आपका होस्ट कैसर अली मलक, और शायद ये मेरी पहली वीडियो ही हम लोड करेंगे। हम एक्चुअली ये प्रोग्राम जो था, जो हमारा चैनल था, वो हम लॉन्च करने वाले थे 1 अक्टूबर को। उसके बाद हम ये प्रोग्राम का नाम था आपकी आवाज़। उसमें हम मुख्तलिफ़ लोगों से मिला करेंगे यूएई में, और उनके मसले मसाइल डिस्कस किया करेंगे और उनकी आवाज़ पहुँचाएँगे अहबाब कार तक, उनकी दरो दीवार तक, कि शायद उन पर कुछ असर हो, या कुछ जितना हमसे हो पाएगा वो करेंगे, या यहाँ के मसाइल वहाँ के मीडिया से रब्ता करके वहाँ के मीडिया तक लेके जाएंगे, ताकि वो आपकी आवाज़ बने और उस पर कुछ अमल हो सके, और वो चीज़ें बताई जाएं जैसे जिन चीज़ों की वजह से यहाँ के रहने वाले लोग परेशान हैं और उनका हल चाहते हैं। लेकिन सारी उन चीज़ों को एक तरफ करके मोटरवे सियालकोट लाहौर मोटरवे पे जो वाक़या अफसोसनाक हुआ है उस पर बात करना चाहूँगा आज। उसके लिए बात करेंगे। हमने ये एक एमरजेंसी वीडियो बना रहे हैं, इसलिए नहीं कि ये हम अपने टीवी की ओपनिंग कर रहे हैं या अपने टीवी पे टीआरपी या कुछ ऐसा है, नहीं, बल्कि आज की वीडियो खसूसन जो है वो इसलिए है कि जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने में हमारा भी हिस्सा हो जाए। हम अगर हाथ से या कुछ नहीं कर सके तो कम से कम बोल के, रिएक्ट करके, तो अल्लाह के हजूर हम उन लोगों में शामिल हो सकते हैं जो जुल्म के ख़िलाफ़ हैं और मज़लूम के साथ हैं। वो शायद हमारे इसी अमल से अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियाँ और हमारे लिए जो बख्शिश के ज़रिए बना दे और हमारी राहें खोल दे, ताकि हम एक अच्छे इंसान बन सके और हमें हदायत का चश्मा जो है उससे सरफराज करें। वाक़या मैं नहीं दोहराऊँगा, क्या हुआ, कितने बच्चे थे, गाड़ी में कितने बजे कॉल आई, क्यों आई, किसने आया, गाड़ी में तेल क्यों ख़त्म हो गया था, इंडिकेटर क्यों लगाए थे, या फिर कौन पहुंचा वहां, किस तरह पहुंचा, क्योंकि ये वो बातें हैं जो हर रोज़ डिस्कस हो रही हैं और हर बच्चे को पता है, हर ज़द आम है, ज़द बाम ज़ुबान पे है, ये हर सारा वाक़या है। और इसके हक़ाइक़ और इसके पीछे बहुत से लोग वो हर रोज़, क्योंकि चैनल्स पे बस यही है, चैनल्स कोई भी चैनल्स खोलो, कोई भी यूट्यूब चैनल पे खोलो, जितने एंकर पर्सनस हैं, वुज़रा हैं, सब यही बातें कर रहे हैं। लेकिन क्या ये पिछले ज़ैनब की केसों की तरह या दूसरे मुल्तान में होने वाले केस, कुएं की होने वाला केस, या इसके अलावा और बेहतर केसों की तरह ये भी बस एक केस था, उस पर बात की ख़त्म हो गया, या एक दिन और ले लेंगे, 2 दिन और बात कर लेंगे, बस यही था, या अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, टीवी पे आए, बातें की और बस खलास। फैसल वाडा साहब हो गए, फिर लियाकत हो गए, और बहुत से हैं जो कानून पास करवाने जा रहे हैं, जो क्या कर रहे हैं। अच्छा, क्या ये वो पहली लड़की थी, क्या यह वो पहली औरत है, या इसलिए कि इसमें डायरेक्टली कुछ लोग इन्वॉल्व हैं, इसलिए इस चीज़ को दबाने के लिए आवाज़ उठाए जा रहे हो, ताकि हमारी आवाज़ की शोर बढ़ जाए और मज़लूम की आवाज़ कम हो जाए। ये सब पहले था। वो नर्स के लिए आपने क्यों आवाज़ नहीं उठाई, जो इसी जगह पे इस जगह के आसपास, यानी जब थी वो जगह एग्जैक्ट तो नहीं है, लेकिन इसी एरिया में उसके साथ भी तो रेप हुआ था, उसकी आवाज़ क्यों नहीं हो? आज भी थाना गुजरपुरा में उसकी FIR है, उसके खिलाफ क्यों नहीं कानून पास हुआ, उसके खिलाफ क्यों कोई नहीं बोला, क्यों कि उनमें अपने बंदे हैं। और फिर मैं आज तक इस बात से हैरान हूँ कि वो लोग कैसे शफ़ाक हैं कि जो इतना बड़ा वाक़या हो गया है, और यार वो अभी तक चुप हैं, बैठे हैं, कुछ लोग उसको ब्लेम कर रहे हैं, उसको ब्लेम कर रहा हूँ। CCP लाहौर की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। क्यों इस सारे मसले पे बात करना, ये करना, वो गैरत का मामला है, उसमें तो गैरत है ही नहीं उस बंदे, वो गैरत उससे कोसों दूर है, क्योंकि वो खुद एक बहुत बड़ा करप्ट आदमी है, माली करप्शन करता है, लोगों से 1-1 लाख रुपया महीने का लेता है, SHO लगाने का लेता रहा है, शराब पीता है, जुआ खेलता है। उसके अलावा हर रोज़, मैं वो ज़ुबान नहीं इस्तेमाल करना चाहता, वो जो अपने सोने से पहले वो, अल्लाह मुझको माफ़ करे,
یعنی اس کا اس تعلق سے اس کیس سے چکر ہی کیا ہے؟ یہ معاملہ غیرت مند والوں کے لیے ہے بھائی میرے، آپ کیوں اس میں بیان دے رہے ہو؟ آپ اپنی عیاشیوں میں رہو. وہ کسی کی بیٹی تھی، ہوا کی بیٹی تھی، لٹ گئی، اس کے نصیب. اور عمران خان صاحب آپ بھی بنی گالہ میں ہی رہو بھائی میرے، آپ بھی بس ٹھیک ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین سے تقریر شروع کرو اور مدینہ کی ریاست تک ختم کر دو. خواہ مدینہ کی ریاست میں کسی کا حق چھینا جائے، کسی کی بیٹی کو کاٹ کے ڈال دیا جائے، کسی کو جلا کے پھینک دیا جائے، آپ بھائی میرے وہیں رہو. آپ ٹھیک ہے، آپ حکومت کے پیسے بچا رہے ہو، قرضہ واپس کر رہے ہو، چین کے ساتھ دوستی ہو گئی، رشیا کے ساتھ آپ فوجی مشقیں کرنے جا رہے ہو، سب صحیح ہے. لیکن پاکستان میں رہنے والے لوگوں کا تحفظ کہاں گیا؟ یہ کہاں گئے وہ پروفیشنل لوگ جو لوگوں ہمارے ٹیکس لے کے، ہمارے باہر کے پیسے لے کے، جن کو سیلریاں، گاڑیاں، گھر بندوبست دیتے ہو، پروٹوکولز دیتے ہو؟ کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ ہم لوگوں کو پروٹیکٹ کریں گے. انہوں نے اوتھ لیا ہوا ہے. کیوں نہیں کر رہے وہ؟ کیا مسئلہ ہے؟ پھر ٹھیک ہے، واپس لو ان سے عہدے. جو اس قابل نہیں ہے اس کو کیوں بٹھا کے رکھا ہوا ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے. ہر روز یہی مسئلہ ڈسکس ہوتا ہے کہ جو جہاں بیٹھا ہے وہ اس کے قابل نہیں ہے. بھائی میرے آپ بھی ہلو. ایک بی بی بشرا بی بی کو ٹھیک ہے، قابل احترام ہے ہمارے لیے. بشرا بی بی کو پردہ کروا لینے سے ساری عورتوں کو تحفظ حقوق نہیں مل جاتے. جس طرح سے وہ عورت ہیں، عورت ہونے کے ناطے دوسری بھی ہر گھر کی عورت اس گھر کے لیے بشرا بی بی ہی ہے. اور میں ایک بات اور بتا دیتا ہوں آپ کو. لوگ کہہ رہے ہیں جی اس دن وہ 2 آدمی تھے، وہ 2 درندے تھے جنہوں نے اس بی بی کی عصمت دری کی ہے. وہ 2 آدمی تھے، نہیں، وہ 3 تھے. میں آج آپ کو بتاتا ہوں، وہ 3 تھے. اور تیسرا کون تھا؟ تیسرا عمران خان تھا. آپ تھے اس کے ساتھ. کیوں؟ آپ اس بی بی کو تحفظ نہیں دے پائے ہو. یو آر دا فیلئر. آپ فیلئر ہو. تیسرے آپ تھے اس کے ساتھ. بلکہ میں اللہ معافی دے یہ کیوں نہ بولوں کہ آپ نے ہی اس کے کپڑے اتروائے ہیں. آپ تھے اس کے ساتھ. آپ فیلئر ہیں. خدا معاف کرے آپ کو، مجھے تو میں بول نہیں پا رہا ہوں. آپ بول رہے ہو باہر رہنے والے لوگ ہمارے لیے ایسڈ ہیں، ہمارے ملک کا ایسڈ ہے، ہمیں کما کے بھیجتے ہیں. فیگرز پہ میں نہیں جاؤں گا، نومیریکلی کوئی بات نہیں کروں گا. یہ ہے اتنا زر مبادلہ، یہ سب کو پتہ ہے. یار کیا کر رہے ہو آپ جو باہر والے آدمی ہیں؟ یہی اسی بات پہ آ جاؤ. پچھلے 6 مہینوں سے جو سب سے زیادہ متاثر طبقہ ہے وہ لوگ ہیں جو باہر رہتے ہیں، جو اپنے ملک سے باہر ہیں. جب سے کرونا آیا ہے، اس کا ڈیزاسٹر ہے، سب سے زیادہ جو طبقہ متاثر ہوا ہے وہ لوگ ہیں جو اپنے ملک سے باہر ہیں. آپ نے کسی کو فیسیلیٹیٹ کیا؟ نہیں کیا. کسی دوسرے ملک کے سفارت خانے میں گئے؟ نہیں گئے. وہ لوگ وہاں آپ کے ملک میں بیٹھے ہوئے تھے. آپ کو پتہ تھا ہر بندہ ٹھیک ہے، لیبر اور یہ یومیہ کام کرنے والے بندے بھی تھے، لیکن ان میں پروفیشنلز بھی تھے. آپ نے انجینئرز تھے، ڈاکٹرز تھے، آئی ٹی کے بندے تھے، استاذہ تھے، بہت سے ایسے پروفیشنل شعبے تھے. آپ نے کیوں نہیں ان کو بولا کہ آئیے، آپ گھروں میں نہیں بیٹھی ہیں، آ کے ہماری مدد کریں؟ اور چلو اتنی سیلری تو نہیں دے سکتے لیکن کچھ نہ کچھ تو آپ کو دے سکتے ہیں نا. آپ نے بولا؟ نہیں بولا. اس کے بعد جب بات آئی امپروول نکالنے کی تو آپ کیوں نہیں گئے؟ اس کو بولو جی سارے بندے ہمیں ڈاکومنٹس جمع کرائیں، ہم آپ کی امپروول لیتے ہیں اس ملک سے، آپ کا ٹیسٹ ہم کرواتے ہیں. ٹیسٹ کا 6500 لے رہے ہو، اور جہاں ٹیسٹ کرانے جاتے ہیں وہاں ماسک ہی نہیں ہے. چغتائی لیب میں، سیالکوٹ، میں خود سیالکوٹ سے آیا ہوں، ایمریٹس پہ. چغتائی لیب پہ جاؤ، جو بندے ٹیسٹ لے رہے تھے، جو ڈیٹا ویٹ کر رہے تھے، انہوں نے SOPs تھی ہی نہیں وہاں. انہوں نے ماسک بھی نہیں پہنے، گلوز بھی نہیں پہنے ہوئے. اور ایسے بندے جمع ہیں، اتنے بندے تو نماز میں بھی اتنے قریب نہیں ہوتے، ایسے بندے جمع تھے. یہ فیسیلیٹیٹ کیا آپ نے اسے. اور وہ عورت جو اپنے بچوں کو پاکستان، پیارا پاکستان دکھانے لائی تھی کہ بچوں تم نے پڑھ لکھ کے وہاں سب کچھ کر کے اس ملک کی حفاظت کرنی ہے، تم یہاں سے بلونگ کرتے ہو، اس مٹی سے. کیا تجربہ لے کے جا رہی ہے یہاں سے؟ کیا تحفظ دے رہے ہو تم ان لوگوں کو؟ یعنی کہ ہم کیسے اپنی فیملیاں وہاں بھیجیں؟ کیسے رہنے دو؟ ٹھیک ہے، پھر ٹھیک ہے، ہم یہاں بلا لیتے ہیں، یہیں ان کو رکھیں گے، یہیں ان کو چن کریں گے، خلی ولی کرو. اگر تم ہمیں حفاظت نہیں دے سکتے ہو تو پھر ہم اس ملک میں اپنی فیملی کو نہیں رکھیں گے. باقی رہی بات علماء کی، عوام کی اور یہ ساری چیزوں کی، وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مخاطب ہوں گا انشاءاللہ.
علماء کا بھی بہت بڑا فریضہ تھا جو وہ مس کر رہے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.